بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا خاتم النبیین. محترم دوستو، مفتی سید مبشر رضا قادری منتظم اللہ ختم نبوت فورم آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور آج میں پوسٹ نمبر 7 لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. یہ پوسٹنگ کا سلسلہ ہمارا جاری ہے کہ جہاں پر مرزا غلام قادیانی نے اپنے آپ کو کہا کہ میں ہوں دراصل محمد، میں ہوں احمد، اور نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے القابات تھے، جتنے آپ کے کمالات تھے، وہ سارے کمالات اور القابات مرزا قادیانی نے اپنے اوپر چسپاں کیے، اور تمام دنیا کے قادیانی مرزائی نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والے کمالات مرزا قادیانی کے اندر مانتے ہیں. تو اسی سلسلے کے اندر یہ پوسٹنگ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہوں. ابھی میں اپنے آفیشیل فورم، آفیشیل ویب سائٹ ختم نبوت فورم کے اوپر موجود ہوں، جس کے ہم منتظم اعلیٰ ہیں. تو جناب یہاں پہ یہ پوسٹ بھی آپ کو نظر آ رہی ہے، اس کو آپ تفصیل سے پڑھ لیجئے گا، اور نیچے یہ تصویر کی شکل میں بھی یہ پوسٹ ہے. یہ روزنامہ اخبار الفضل، اس کی جلد نمبر 10 ہے، شمارہ نمبر 30 ہے، 16 اکتوبر 1922 کے اندر یہ قاضی ظہور الدین اکمل، جو کہ قادیانی مرزائی تھا، اس نے ایک نظم لکھ کے یہاں پہ شائع کروائی، اور تمام قادیانی مرزائیوں کے گھروں تک یہ پہنچی، اور وہ نظم یہ آپ کے سامنے ہے. اے میرے پیارے، میری جان رسول قدنی، ہم چونکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رسول مدنی کہتے ہیں، تو مرزا غلام قادیانی کو یہ لوگ رسول قدنی کہتے ہیں، قادیانی کی نسبت سے قدنی. تو اب دیکھیں، یہ سارے کمالات میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تھے، جو کہ مرزا غلام قادیانی کے اوپر چسپاں کر دیے گئے. اب یہ نظم ایک دفعہ میں پڑھ کے سناتا ہوں، آپ دیکھ لیں. اے میرے پیارے، میری جان رسول قدنی، تیرے صدقے تیرے قربان رسول قدنی، تو نے ایمان ثریا سے ہمیں لا کے دیا، نازش دودہ سلیمان رسول قدنی، انت منی و انا من کا خدا نے فرمائے، میں بتاؤں تیری کیا شان رسول قدنی، عرش اعظم پہ تیری حمد خدا کرتا ہے، ہم ہیں نہ چیز سے انسان رسول قدنی، دستخط قادر مطلق تیری مسلوں پہ کرے، اللہ اللہ یہ تیری شان رسول قدنی، آسمان اور زمین تو نے بنائے ہیں نئے، تیرے کشفوں پہ ہے ایمان رسول قدنی. چونکہ یہ مرزا قادیانی نے اپنی کتابوں کے اندر لکھا ہے، اور جس طریقے سے ہم پہلے بھی کئی دفعہ روشنی ڈال چکے ہیں کہ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ میں خود اللہ ہوں، خود خدا ہوں، اور یہ پوری کائنات میں نے تخلیق کی ہے، یہ تمام جہانوں کو میں نے بنایا ہے، آسمانوں اور زمینوں کو میں نے بنایا ہے. تو اسی کی طرف یہ اشارہ کر کے کہتا ہے، آسمان اور زمین تو نے بنائے ہیں نئے، تیرے کشفوں پہ ہے ایمان رسول قدنی، پہلی بعثت میں محمد ہے تو، اب محمد ہے، تجھ پہ اترا ہے قرآن رسول قدنی. کیونکہ مرزا غلام قادیانی کا عقیدہ تھا کہ یہ قرآن میرے اوپر نازل ہوا ہے، اصل جو قرآن تھا وہ دنیا سے اٹھ گیا ہے، تو یہ اسی کی طرف اشارہ کر کے کہتا ہے، تجھ پہ اترا ہے قرآن رسول قدنی، سرے چشم تیری خاک قدم بنواتے، غوث اعظم شہ جیلاں رسول قدنی. ہم چونکہ حضور عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کو غوث اعظم کہتے ہیں، اور وہ اللہ کے بہت بڑے ولی اللہ تھے، اور بہت ان کی شان ہے، جبکہ قادیانی مرزائیوں کے نزدیک جو غوث اعظم ہے اور شاہ جیلان ہے، وہ کون ہے؟ مرزا غلام قادیانی ہے. تو اسی کی طرف اشارہ کر کے یہ کہتا ہے، غوث اعظم شاہ جیلان رسول قدنی، عرش بلقیس سے مانی ہے تیرے قبضے میں اس زمانے کے سلیمان رسول قدنی. معاذ اللہ نقل کفر، کفر نہ باشد، اللہ عزوجل ہمیں معاف فرمائے. تو یہ چونکہ یہ بہت بڑی میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی اس ظہور الدین اکمل نے، قادیانی مرزائی نے، اور اس نے جو پہلی گستاخی کی تھی وہ ہم اپنی پچھلی قسط کے اندر بیان کر رہے ہیں. آئیے اب آپ کو ایک تصویر کا دوسرا رخ دکھاتے ہیں کہ جب ہم نے یہ پوسٹ لگائی اپنے ختم نبوت فورم کے اوپر، تو اب قادیانی مرزائیوں نے اپنے ویب سائٹ کے اوپر سے یہ والا شمارہ جو ہے، یہ روزنامہ الفضل اخبار جو ہے، اور اس کا 16 اکتوبر 1922 کا جو شمارہ ہے، شمارہ نمبر 30،
اس کو اپنی ویب سائٹ سے غائب کر دیا ہے، اس کو اپنی ویب سائٹ سے ختم کر دیا ہے. لیں جناب یہ کہ یہ آپ کو نظر آ رہا ہے 1922 کے یہ شمارے سارے رکھے ہوئے ہیں اور یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں. میں ایک دفعہ آپ کو یہ ویب سائٹ اوپر سے دکھا دوں تاکہ آپ کو یہ ساری چیز اوریجنل، یہ دیکھیں alislam.org یہ ویب سائٹ اوپر لنک آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ روزنامہ الفضل ہے، اس کے سابقہ سارے شمارے یہاں پہ آپ کو مرزیوں کی ویب سائٹ کے اوپر نظر آ جائیں گے. یہاں ہم نیچے چلتے ہیں 1922 کے اندر، یہ 1932 26 یہ 24 یہ 1922، یہ دیکھیں جی یہ 1922 ہے اور یہ 1922 کے اندر یہاں پر کون سا شمارہ تھا، یہ 16 اکتوبر 1922، ٹھیک ہے جی 16 اکتوبر 1922 یہ اکتوبر ہے، یہ اکتوبر آپ کو نظر آ رہا ہے. ہم نے یہ والا شمارہ دیکھنا ہے 16 اکتوبر والا، لیکن ہم آپ کو دکھاتے ہیں سب سے پہلے یہ 12 اکتوبر والا شمارہ. یہ میں نے ایک نیو ٹیب کے اندر اوپن کیا ہے، یہ آپ کو ابھی اوپن ہو جاتی ہے یہ فائل. یہ دیکھیں جی یہ الفضل ہے اور یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ شمارہ نمبر 29 ہے اور یہ 12 اکتوبر 1922 کا شمارہ ہے. اچھا جی اب شمارہ نمبر 30 کے اوپر ہم نے جانا ہے اور 16 اکتوبر کے اوپر جانا ہے. یہ ہے 16 اکتوبر، اس کے اوپر میں یہ کلک کرتا ہوں، یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ نئی ٹیب کے اندر یہ اوپن ہوا ہے 16 اکتوبر. اب دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کیا آپ کو نظر آتا ہے. یہ ابھی اوپن ہو رہا ہے پی ڈی ایف، یہ لے جی اوپن ہو گیا یہ. اب یہاں پہ ذرا دیکھیے جناب، یہ 12 اکتوبر 1922 کا وہی شمارہ، یہ 29 نمبر شمارہ ہے، کاپی پیسٹ کر دیا گیا. یہ دیکھیں یہ 12 تاریخ پر بھی وہی ہے اور 16 تاریخ پر بھی وہی ہے. اوپر اگر آپ یہ لنک دیکھیں تو یہ لنک میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ لنک ٹھیک ہے، یہ لنک آپ ذرا دیکھیے گا، یہ آپ کو یہ نظر آ رہا ہے 12 پی ڈی ایف، اور 12 پی ڈی ایف کے اوپر بھی وہی ہے اور 16 پی ڈی ایف کے اوپر بھی. یہ دیکھیں یہ 16 پی ڈی ایف کے اوپر بھی وہی ہے. تو یعنی یہاں سے 16 اکتوبر 1922 کا شمارہ غائب ہی کر دیا ان قادیانی مردیوں نے. یہ ہے دھوکے باز قوم، یہ ہے دجل فریب، ایک تو چوری اوپر سے سینہ زوری، یہ ہے قادیانی مردیوں کا دجل فریب. مطلب یہ کہ قرآن کو ماننا نہیں ہے لیکن قرآن کے اندر ہم تحریف کرنا پسند کریں گے، اپنی بات کو ماننا نہیں ہے ہم، لیکن ہم یہ اپنی کتابوں کے اندر تحریف کر دیں گے، لیکن ہم اعلان نہیں کریں گے کہ ہم سے غلطی ہو گئی، ہم نے غصہ ہی کر دی. لیکن یہ ہے کہ یہ ڈرامے بازی ان کی دیکھ لیں، یہ میں نے آن لائن یہ آپ کو دکھا دیا ہے کہ یہ اپنا شمارہ ہی انہوں نے غائب کر دیا. تو بہرحال یہاں پر میں یہ گزارش کروں گا آخر میں کہ ہمارے یوٹیوب کے چینل ختم النبوۃ ٹائمز کو آپ سبسکرائب کر لیں اور یہ ہماری سابقہ ویڈیوز بھی آپ دیکھ لیں. اسی سلسلے کی جو پہلی 6-7 ویڈیوز اپلوڈ ہوئی ہیں ان کو بھی آپ لازمی دیکھیے گا، اور ہماری بہت سی ویڈیوز 1000 کے لگ بھگ یہاں مناظرے اور ہمارے لیکچرز اس چینل پر موجود ہیں، ان کو بھی آپ لازمی دیکھیں. اللہ پاک آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. ختم نبوت زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہماری جان قربان، ہماری روح قربان، ہماری جسم قربان، ہماری آل اولاد قربان، ہمارے ماں باپ قربان. تاج دار ختم نبوت زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.